नजर आता है। इसलिए कि आबिद सिर्फ इबादत करता है ना, मगर वो कुछ समझता नहीं है कि हम क्या कर रहे हैं। वो पढ़ता है मगर जानता नहीं कि हम क्या पढ़ रहे हैं, है ना। कुछ लोग कहते हैं कि हम तो बहुत तहज्जुद पढ़ते हैं, इशराक पढ़ते हैं, तस्बीह भी पढ़ते हैं, मौलवी लोगों से तो हम ही बेहतर है। उन्होंने कहा कि ये मुंह मसूर की बात। बहरहाल उनको बोला कि आ जाए बोलने, मुंह है अपना बोल। लेकिन नहीं मेरे दोस्तों, आपको समझना होगा कि वो आलिम बना है तो ऐसे ही नहीं बना है, कुछ तो पढ़ के बना है। यह बात है कि कभी कभी गफलत में पढ़ता है वो। लेकिन अमीर अहले सुन्नत एक ऐसे आलिम बाअमल है कि जिनकी जिंदगी के हर लम्हे में सुन्नत मुस्तफा नजर आ रही है। वो चलते हैं तो सुन्नत मुस्तफा दिखाई दे रहा है, वो सोते हैं तो सुन्नत मुस्तफा नजर आ रही है, वो बोलते हैं तो सुन्नत मुस्तफा नजर आ रही है, वो पहनते हैं तो सुन्नत मुस्तफा नजर आ रही है। ऐसे आलिम बाअमल शख्सियत जो हमारे पीर मुर्शिद हो, तो फिर अब भी नजात में कोई शुबा रह सकता है? अब भी कोई नजात में नारे रिसालत फैज़ान अमीर अहले सुन्नत नारे कोई शुबा रह सकता है? पैसा देकर खराब मत कीजिए, मगर देते रहिए। इसलिए कि मेरे दोस्त हम लोग अमीर अहले सुन्नत, हम लोगों का अमीर अहले सुन्नत। किसी का अमीर का हो सकता है, किसी का अमीर का हो सकता है, लेकिन हमारा अमीर अहले सुन्नत है, हमारा अमीर अहले सुन्नत है। इसलिए अब हमारे बहकने का सवाल ही पैदा नहीं होता है जिसके गर्दन में अमीर अहले सुन्नत का पट्टा पड़ा हो, है ना। आपने देखा है ना, कुछ आवारे कुत्ते होते हैं, तो उसको जो भी कुछ टॉर्चर करे उसे कोई नहीं मना करता, कोई कुछ कहे उसे कुछ नहीं बोलता है, लेकिन जिसके गले में पट्टा पड़ा हो उसे कोई छूता नहीं। कह दिया ये फला साहब का पट्टा पड़ा हुआ है इसके गले में, कि फला शख्स का पट्टा इसके गले में है, फला इंसान का पट्टा इसके गले में पड़ा हुआ है। इसलिए मैं अर्ज करना चाहूंगा, अरे दुनिया के उन सारे कुत्तों को आवारा समझकर तुम भगा सकते हो, लेकिन हमारे गले में तो अमीर अहले सुन्नत का पट्टा पड़ा हुआ है। या बसूरत फिगर यूं कह लो, अरे कादरियत का पट्टा है, रज़वियत का पट्टा है, आसमियत का पट्टा है, चिश्तियत का पट्टा लगा हुआ है, मुर्शिदियत तार पर हुजूर शेर बंगाल। इसलिए जब हमारे पीरो मुर्शिद ऐसे हों तो फिर हमें किसी, लेकिन आजकल कुछ झुलमुल यकीन भी होता है ना, जिसका कुर्ता लंबा देखा उसी के पीछे पड़ गया, यही पहुंचा हुआ बाबा, यही पहुंचा हुआ बाबा नहीं। आजकल बहुत सारे बाबा पता नहीं कहां कहां पहुंचे रहते हैं, सिर्फ उनका कुर्ता ही लंबा रहता है, उनका सिर्फ बाल ही लंबा रहता है ना। लेकिन अर्ज करना चाहता हूं कि बाल लंबा कर लेने से कोई पहुंच नहीं जाता है, 10 को अंगूठी पहन लेने से कोई पहुंच नहीं जाता है। मेरे दोस्तों, शरीयत का पेड़ा रहकर कोई रब तक नहीं पहुंच सकता है, लेकिन मेरे दोस्तों मैं तो अर्ज करना चाहूंगा कि अगर जिंदा जावे और अगर जिंदा किसी वली को देखना हो तो अमीर अहले सुन्नत को देखा जाए, अगर जिंदा किसी वली को देखना हो तो अमीर अहले सुन्नत को दीदार कर लो, है ना। इसलिए अमीर अहले सुन्नत का दीदार कर लोगे, जिंदा वली दिखा दे, और कम से कम जिंदगी में ये कह तो सकते हो कि मैंने जिंदा वली देखा। वरना वली ना वली भी शनाख्त, वली को वली ही पहचानता है
مگر میرے دوستو آپ تو کم سے کم تمہیں یہ شرف حاصل ہوگا کہ ایک زندہ ولی کو آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ تو امیر اہل سنت کہ اتنے کارنامے ہیں کہ اس مختصر وقت میں گنایا نہیں جا سکتا ہے، اتنے کارنامے ہے کہ نہیں، اتنی کتابیں، اتنے کارنامے ہیں کہ اس کو شمار کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے، اس کم وقت میں گنا بھی نہیں جا سکتا ہے۔ ہاں بولا جائے گا درود پاک پڑھیے اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس لیے کہ میں بھی ذرا وقت کا زیادہ پابند رہتا ہوں، اس بات کا خیال رکھنا ضروری ہے تاکہ مجمع پر کوئی اثر انداز نہ ہونے پائے۔ بہرحال ہم آج امیر اہل سنت کی یاد میں بیٹھے ہیں، تو ہم ان کے نقش قدم کو اپنائیں، اور میں تو کہوں گا کہ اہل سنت والجماعت پہ بہت بڑا کرم فیضان ہے ان کا، اس لیے کہ پہلے ہم یہ تلاشتے تھے اور ڈھونڈتے تھے کہ ہم اس نوجوان کو کہاں بھیجیں، ہم اس بے راہ انسان کو کہاں بھیجیں۔ دنیا تانے دیتی تھی، دنیا میرے دوست طنز کرتی تھی، ان کا کوئی جماعت نہیں، ان کی کوئی جماعت نہیں ہے، ان کا کوئی ایسا کارنامہ نہیں ہے، لیکن امیر اہل سنت نے ایسی جماعت نکال دی کہ اب ہم کہنے پہ مجبور ہیں کہ اگر تبلیغ دین سیکھنا ہے تو امیر اہل سنت کی بارگاہ میں چلے جاؤ، تم دعوت اسلامی میں جگہ لے جاؤ، آج تم دعوت اسلامی میں پہنچ جاؤ۔ اس لیے اب ہم لوگ برملا اور ڈنکے کی چوٹ پہ کہتے ہیں کہ اگر ایمان کو بچانا ہے تو دعوت اسلامی میں، اگر ایمان کا تحفظ کرنا ہے تو دعوت اسلامی میں جاؤ، اگر بزرگوں سے عقیدت رکھنی ہے تو دعوت اسلامی میں جاؤ، اگر اپنی نماز کو ہے نا گائے گدھے کے خیال سے بچانا ہے تو دعوت اسلامی میں جاؤ۔ اس لیے کہ دوسری جماعت بھی ہے کہ جو نمازیں پڑھاتی ہے اور رسول کے خیال کو باہر رکھتی ہے، گائے گدھے کے خیال کو نماز میں لاتی ہے، لیکن یہ جماعت ایسی جماعت ہے کہ جو یہ پیغام دے رہی ہے کہ جب نبی کا خیال ہی نہ ہو تو نماز کیا ہو، خیال ہی نہ آئے تو نماز کیا ہو۔ اس لیے ہماری یہ جماعت آپ کو عاشق رسول بناتی ہے، اس لیے کہ خود وہ عاشق رسول، عشق رسول کی پہچان ہی تو یہی ہے کہ جس کے آنکھوں سے آنسو برس رہا ہو، نبی کا نام سنے تو آنکھوں سے آنسو نکل پڑے، نبی کا ذکر سنے تو آنکھوں سے آنسو نکل پڑے، نبی کا تذکرہ سنے تو آنکھوں سے آنسو جھلک پڑے۔ یہ بتا رہا ہے کہ یہ دل کے جذبات میرے دوستوں امڑ کر آنکھوں سے بیٹھے ہوئے نظر آتے ہیں، یہ عشق کا پتہ دے رہا ہے، ان کے آنسو ان کے عشق کا پتہ دے رہا ہے۔ اس لیے میرے دوستوں ان کی دامن سے وابستہ رہو اور ان کے دامن سے لگے رہو، اور ہمیشہ ہمیشہ آپ ان سے اپنی عقیدت و محبت رکھو، ان کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کرو، کوئی لاکھ بہکائے آپ ادھر ادھر ہونے کی کوشش نہ کرو، ہے کہ نہیں؟ اور بزرگوں میں کچھ باتیں ہوتی ہیں تو اس کی طرف آپ دھیان نہ دیں، اس لیے کہ خطائے بزرگاں گرفتار خطا، فارسی کا ایک مقولہ ہے کہ بزرگوں کی خطا کو پکڑنا یہ خود خطا ہے، بزرگوں کی خطا کو پکڑنا یہ خود خطا ہے۔ اس لیے ہم لوگ تو چھوٹے ہیں، ہم لوگ تو چھوٹے ہیں، ہم تو ان کے نقش قدم کے اپنانے والے ہیں، یہ بھی ہمارے لیے بزرگ ہیں، وہ بھی ہمارے لیے بزرگ ہیں۔ غوث اعظم کا یہ واقعہ تھا نا بھائی، گئے کہ بزرگ لڑکی پیدا ہوگی کہ لڑکا؟ نہیں، جاؤ لڑکا پیدا ہوگا۔ ادھر سے آیا کہا نہیں یار یہ تو لڑکی ہوگی، کہا حضور ایسا کیوں ہوا؟ دیکھا تو پھر لڑکی، پھر دیکھا تو ادھر تو لڑکا، 2-3 بار آئے گئے، کہا حضور ایسا کیسا؟ کہا کہہ رہے وہ بھی اللہ کے بزرگ ہیں اور ہم بھی اللہ کے بزرگ ہیں، اس لیے انہوں نے جو کہا وہ ہوا، ہم نے جو کہا۔ اس لیے بزرگوں کی باتوں میں نہیں پڑنا۔ بہرحال پروردگار عالم ہم سب کو نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ حضرات اب زیادہ تقریر مت کروائیے، اس لیے کہ صبح سے میں دوا ہوا کھا کے ٹھیک ہوا راتوں سے بخار ہونے والا تھا، لیکن بخار کو بخار چھڑایا گیا ہے صدقہ عطار کے۔
کھڑے ہو گئے، الصلوۃ والسلام۔